रहती हूँ इबादत रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन में। मैं हूँ आपकी मेज़बान सभी और आप मुझे रोज़ाना पहले रोज़े से देख रहे हैं और आज छठा रोज़ा है और आज जुम्मतुल मुबारक भी है। रोज़ाना मेरी आपसे मुलाकात होती है शाम 4 बजे से मगरिब की अज़ान तक, दुआ तक, और ढेरों दुआएं मैं आपको देती हूँ और फिर उन लोगों के बारे में बात करती हूँ कि अपने लिए तो सब ही जीते हैं इस जहां में, है जिंदगी का मकसद औरों के काम आना। और खूबसूरत महीना और खुशकिस्मत है हम लोग कि हम इस रमज़ानुल मुबारक महीने में बेहतर और कुछ अच्छा कर सकते हैं। अल्लाह पाक ने एक बार फिर हमें मौका दिया है। और जब रमज़ान का महीना आता है ना तो अल्लाह पाक एक सेल की बारात लगा देता है। लूट लो, कुछ भी करो, किसी को दे दो, किसी की खिदमत कर लो। और इससे क्या होता है कि हम लोगों को एक, पहले तो रमज़ान का महीना अगर ना हो तो हम किसी का ख्याल कर देते हैं ना, ज़कात खैरात सदका देते हैं तो उसके इतने शायद दर्जे नहीं हैं। लेकिन जब हम महीना रमज़ानुल मुबारक की बात करते हैं तो हमारा हर छोटा सा काम भी, छोटी सी नेकी भी जो है 70 गुना उसमें सवाब हमें अल्लाह पाक दे देता है ज़्यादा। तो मैं बात करूंगी, अभी ये सेगमेंट है छोटी सी नेकी का, और इस छोटी सी नेकी में हम होते हैं और हमारे साथ होते हैं अल इब्राहिम आई हॉस्पिटल। मैं उन बच्चों की बात करूंगी, उन बुज़ुर्गों की बात करूंगी, उन ख़वातीन की बात करूंगी जो आँखों के नूर से जो है वो महरूम है। और अब हमने एक कदम आगे बढ़ाना है, अल इब्राहिम का साथ देना है, और वहाँ पर बहुत सारे लोगों को ज़रूरत है हमारी मदद की, हमारे ज़कात की, डोनेशन की। तो मैं स्पेशली सलाम पेश करती हूँ मोहम्मद साले मेमन साहब को, जिन्होंने पहली ईंट रखी और मेमन गोट में मलीर से भी आगे बहुत दूर इलाके में उन्होंने एक ऐसी कोशिश, ऐसी काविश की जहाँ पर निचले तबके के लोग जो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए ये खूबसूरत एक बड़ा हॉस्पिटल कायम किया। और अब वहाँ रश बहुत है, लेकिन अब उनको हमारी मदद की ज़रूरत है। और जब मदद की बात की जाती है उसके लिए सोचा नहीं जाता, बस नेकियां, कहते हैं ना, लूट लो, अब लूट लो, हमें नेकियां जमा करनी है और मौका हमें अल्लाह पाक दे रहा है। अब हमने जो है आगे बढ़ना है और अल इब्राहिम आई हॉस्पिटल का आप जो है उनकी मदद करें और वहाँ जाके ख़ुद विज़िट करें, मुझे ना दें, आप वहाँ जाएं और वहाँ जाके ख़ुद देखें कि छोटे छोटे बच्चे हैं जो, जिनकी आंखों में शायद पीप है या कुछ धुंधला नज़र आता है, उनकी नसें बंद हैं, और थोड़े से डोनेशन से उनकी आँख की रोशनी जो है वो नज़र आने लग जाएगी और हम उसका सबब बन जाएंगे। और ये एक बात, मेरी बात याद रखिएगा, कहते हैं दरख्त लग जाता है ना, जब कोई दरख्त लगाता है तो वो दुनिया से भी चला जाए ना, तो जब तक उसके साए के नीचे हम बैठते रहते हैं उसका सवाब उस शख्स को मिलता रहता है। तो सोचें, जिसकी आंखों की रोशनी आप दे देंगे, उसके वालिदैन जब तक उनको ये फ़ायदा मिलता रहेगा, उसके बच्चे को, उनको, तो जब तक वो आप दुनिया से भी चले जाएंगे अल्लाह पाक आपके दर्जे बुलंद करता रहेगा। ज़रूरी नहीं आप करोड़ों रुपया दें, 10,000 रुपये भी दे देंगे ना तो भी उनकी डोनेशन से किसी की आँख की ऑपरेशन हो सकता है। और अगर आपने 5-6 लोगों ने मिल के भी अगर पैसे जमा किए, 500 रुपये भी जमा किए, एक फैमिली ने भी, आपके बच्चों, मैंने अक्सर देखा कुछ फैमिलीज कुंबे एक साथ मिलके रहते हैं, सब अपना 500 रुपये भी ज़कात निकालेंगे ना तो जमा होके एक बड़ा अमाउंट बन जाएगा। तो नंबर मौजूद है, मुझे नहीं ना हमारे नंबर पे चाहिए, नंबर है अल इब्राहिम आई हॉस्पिटल का, डायरेक्टली चल रहा है, उनका अकाउंट नंबर भी है, उनका कॉन्टेक्ट नंबर भी है, आप डायरेक्ट उनको डोनेट करें और ख़ुद जाना चाहें तो आप ख़ुद भी जा सकते हैं। और उनका भी मैं आपको स्पेशली ये बात कहूँगी कि जब मैं वहाँ ख़ुद गई और वहाँ पर डॉक्टर फ़तेह मेमन साहब, अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी दे, डायरेक्टर हैं और वो बहुत बड़े सर्जन भी हैं। मैं कहती हूँ हर रोज़ाना वो सर्जरी करते हैं, डॉक्टर्स को देखते हैं, पेशेंट्स को देखते हैं, बड़ी बात है। मेरे साथ उनका मीटअप भी हुआ और मैंने पूरा विज़िट किया। अभी उनका हॉस्पिटल मज़ीद बन रहा है, साथ साथ और लोग भी ज्वाइन हो रहे हैं, पेशेंट बढ़ गए हैं, लेकिन उनको अभी डोनेशंस की ज़रूरत है। कुछ बच्चे ऐसे हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जिन लोगों के जो है लाइक यूँ है कि अगर उनका ऑपरेशन टाइम पर नहीं हुआ
تو وہ ساری زندگی آنکھوں سے محروم ہو جائیں گے۔ اب میں بات کروں گی مذہبی طور پہ، اسلامی طور پہ۔ یہ تو میں ایک بات کہہ رہی ہوں کہ، اور میں اپنے دل کی بات آپ تک پہنچا رہی ہوں، اور ان کی آواز، علی ابراہیم آئی ہاسپٹل کی آواز یہاں تک پہنچا رہی ہوں۔ ان لوگوں کی، شاید وہ صحیح طرح اردو نہیں بول پاتے، ان کو 2 وقت کی روٹی نہیں ملتی، ان کی محبتوں کی بات آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اللہ پاک قبول کرے۔ تو میں بات کروں گی، کیونکہ رمضان المبارک میں ہم لوگ سب صدقہ زکوٰۃ خیرات نکالتے ہیں، تو میں چلتی ہوں مفتی غلام صاحب کے پاس، غلام غوث مدنی صاحب کے پاس۔ اور جی یہ بتائیں مدنی صاحب کہ اس وقت آئی ہاسپٹل کو، علی ابراہیم آئی ہاسپٹل کو ہماری شدید ضرورت ہے، کیونکہ وہ ایک تو بہت دور ہے، کراچی سے بہت دور ہے، ملیر میمن گوٹ میں، اور بہت ہی غریب لوگ وہاں پر جا کے ہمارے مدد کے طلبگار ہیں۔ تو آپ کیسے بتا سکتے ہیں کہ ایسے لوگوں کی مدد کرنے سے ہمیں کتنا ثواب ملے گا؟ جی ہاں، 6 پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جس نے ایک جان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو بچایا۔ سبحان اللہ۔ آنکھیں جو ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ بے شک۔ جس کے پاس آنکھیں نہیں ہیں، قدر اس سے پوچھی جائے کہ اس نعمت کی قدر کیا ہے۔ جس طرح یہ ہاسپٹل ہے الابراہیم آئی ہاسپٹل، یہ اپنی تائیں کام کر رہا ہے ان لوگوں کے اوپر کہ جن کی آنکھیں نہیں ہیں، اور ان کی آنکھیں واپس ان کو دلائی جاتی ہیں اور روشنی کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب انسان ایک دوسرے کا ساتھ دیتا ہے تو وہ کام بڑا ہی احسن طریقے سے ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے اپنی گفتگو میں کہا کہ میں خود یہاں پہ وزٹ میں نے کیا ہے، اور یہاں کے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے، اتنے غریب اور قسم پرسی کے عالم میں وہ زندگی اپنی بسر کر رہے ہیں۔ تو ہم تمام کو آپس میں چاہیے کہ تھوڑی اگر ہم آپس میں مل جل کر اگر ان کے ساتھ ان کا تعاون کریں گے تو یقیناً کسی کی روشنی واپس آ جائے گی، اور پھر وہ بھی ہماری طرح، جس طرح ہم روشنی اس دنیا کو دیکھتے ہیں، اس دنیا کی رنگینیوں کو دیکھتے ہیں، وہ حضرات کے جن کی آنکھیں نہیں ہیں اور یہ مسیحا بن کر ماشاءاللہ ان کے جو نا وہ آپریشن کر رہے ہیں، اور فی سبیل اللہ ان کے ساتھ اس طرح کا تعاون کیا جا رہا ہے۔ کوئی بھی ایک فرد واحد اپنی طرف سے کام نہیں کر سکتا۔ جب تک ہم سب مل کر ایک دوسرے کا ہاتھ نہیں بڑھائیں گے ہم کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتے، اور انسانیت کے لیے ہمیں ویسے بھی آگے بڑھنا چاہیے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ سنت مبارکہ بھی ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام انسانیت کا بڑا درد رکھنے والے تھے۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تمام انسانیت ایک جسم کی مانند ہیں، کہ جس طرح اگر جسم کے کسی حصے میں تکلیف ہو تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے، تو اگر ہمارا کوئی بھائی، ہمارا کوئی مسلمان بھائی، اس کے ساتھ کوئی پرابلم ہے تو ہمیں اس کا درد محسوس کرنا چاہیے۔ درد محسوس کرتے ہوئے ہمیں ان حضرات کا ساتھ دینا چاہیے، جیسا کہ یہ الابراہیم آئی ہاسپٹل ہے، ماشاءاللہ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالتَّقْوَىٰ، کہ ایک دوسرے کا نیکیوں پر، تقوی پر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرو۔ اور یہ ماہ رمضان المبارک ہے، یہاں تو ایک نیکی کریں گے تو اس کا ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ جتنا ہو سکے ہم خرچ کریں، اللہ کی راہ میں خرچ کریں، کسی انسان کو بچائیں، اس کی جان کو بچائیں، اس کی اگر آنکھ نہیں ہے اس کی آنکھ واپس دلا دیں، اگر کوئی اور پرابلم ہے تو اس کی مدد کر کے وہ کام اس کا کر دیں تاکہ وہ بھی اپنی زندگی اچھے طریقے سے گزار سکے۔ سبحان اللہ۔ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ میں اس بار مدینے کی گلی دیکھ سکوں، مدینے کی زیارت کر سکوں، اور مدینے کا گنبد خضرا اپنی ان نورانی آنکھوں سے دیکھ سکوں۔ آپ نہیں چاہیں گے کہ جن کی نظریں آ جائیں اور پھر وہ جا کے مدینہ شریف اور کعبہ شریف کی زیارت کریں، اور جب وہ دیکھیں گے تو کس کو دعا دیں گے؟ یہ اس شخص کو جائیں گی جس نے اپنے 5,000 2,000 10,000 روپے دیے ہوں گے۔ تو میں گزارش کروں گی، زبیر صاحب آپ سنائیں گے؟ جی۔ اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں مولا، اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں، میرے مولا
آخری عمر میں کیا رونق دنیا دیکھوں مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہے جانیاں دیکھوں کے دیوار رو درو بام حرم جانیاں دیکھوں کے دیوار رو درو بام حرم اپنی معذور نگاہوں سے میں کیا کیا دیکھوں میرے مولا اپنی معذور نگاہوں. جنہوں نے کلام لکھا ہے وہ نابینا ہے. اقبال صاحب نابینا ہے. وہ لکھتے ہیں کہ میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے تاکہ اس بار میں جی بھر کہ مدینہ دیکھوں میرے مولا تاکہ اس بار میں جی بھر بلا لو پھر مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں پھر روتا ہوا آؤں تیرے در پر مدینے میں نہ دولت دے نہ شہرت دے نہ دولت دے نہ شہرت دے مجھے بس یہ اجازت دے تیرے قدموں میں مر جاؤں میں رو رو کر مدینے میں بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ بلا لو ہم غریبوں کو بلا لو یا رسول اللہ کوئی شبیر و شبر فاطمہ حیدر مدینے میں اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں میرے مولا اب تو بس ایک ہی دھن ہے میں کہاں ہوں یہ سمجھ لو تو اٹھاؤں نظریں میں کہاں ہوں یہ سمجھ لو تو اٹھاؤں نظریں دل جو سنبھلے تو میں پھر جا بے خزرا دیکھو اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا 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 سرکار کبھی میں بھی تو کہوں سرکار کبھی میں بھی تو کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ مینو مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا مینو مجبوریاں تے دوریاں نے ماریا سد لو مدینے آقا سد لو مدینے آقا کرو مہربانیاں دادا غریب آقا قول میرے زر نہیں دادا غریب آقا قول میرے زر نہیں اوڑ کے میں گیوے آوا اوڑ کے میں گیوے آوا نال میرے پے نہیں اب تو بس کہ
बस एक ही धुन है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बस यही दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको ये तौफीक दे कि हम दूसरों के लिए मदद का सबब बने और अल्लाह पाक हमारी नीयतों को साफ कर दे। अल्लाह को बहुत सारी मिकदार नहीं चाहिए, अल्लाह को सिर्फ आपकी नीयत चाहिए। कभी कभी आपका एक बच्चा भी ना 1 रुपया भी किसी को देता है तो अल्लाह पाक उसे भी कबूल कर लेता है, सिर्फ आपकी नीयत होनी चाहिए। और मेरी एक बार फिर दरख्वास्त है कि अल इब्राहिम आई हॉस्पिटल को ज़रूर सपोर्ट करें, क्योंकि वो हमारे मदद के इस वक्त मददगार जिसे कहते हैं ना हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। और बात करूँगी इस वक्त जो है, इस वक्त यारुक मौजूद है और माशाल्लाह भी नात में हमारे साथ भी शामिल थे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो यारुक? ठीक हो? और चल रही हैं महफिलें अभी जी अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि रमज़ान मुबारक है, बेशक खूब नाते हैं बेशक। और अल्लाह पाक इसी तरह आप लोगों को सलामत रखे। आमीन। और अभी मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी, लेकिन उससे पहले मैं मुफ्ती साहब से सवाल करना चाहूँगी, और वो ये कि कुछ लोग, क्योंकि हमारा आज टॉपिक था कि कुरान पाक की तलावत और उसकी फजीलत, और रमज़ानुल मुबारक में तो ज़्यादा लोग कुरान पाक पढ़ते हैं, ज़्यादा तलावत करते हैं, और कुछ लोगों के वालिदैन जब चले आते हैं या कोई भी उनके घर का कोई फ़र्द उनके पीछे पढ़ के दुआएं खैर करते हैं, और ये बहुत अच्छी बात है, ये भी सदका जारी है। लेकिन कुछ लोग ज़रा अटक के पढ़ते हैं, और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद है जो ज़रा रुक के पढ़ते हैं, और कुछ लोग तरावी में बहुत स्पीड से पढ़ते हैं। थोड़े से क्वेश्चन हैं जो मेरे पास आए हैं तो मैं इनसे करना चाहूँगी, ये जो रुक रुक के पढ़ना और एक स्पीड से पढ़ने में क्या फ़र्क है, और हमें इसका सवाब या गुनाह क्या है? देखिए, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ो, यानी आहिस्ता आहिस्ता पढ़ो, तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ो, लफ्ज़ की अदायगी के साथ पढ़ो। जब पढ़ो तो सुनने वाले को मुकम्मल तौर पर वो लफ्ज़ समझ में आए, यानी उसका इदराक उसे हो कि ये लफ्ज़ क्या पढ़ा जा रहा है। अब जो आपने कहा है कि अटक अटक के जो पढ़ते हैं, अटक अटक से मुराद ये है कि पढ़ते वो आहिस्ता हैं, लेकिन दरमियान में उनकी आवाज़ में लकनुत की वजह से वो रुक जाते हैं, वो ठहर जाते हैं। तो उनके लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी ज़बान में लकनुत हो, जी जी, यानी अटक हो जिसकी ज़बान में, और वो कुरान पाक को अटक की सूरत में, लकनुत की सूरत में पढ़ रहा हो, तो अल्लाह ताला उसे 1 सवाब नहीं बल्कि 2 सवाब अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह, क्या बात है। तो अटक अटक के पढ़ने में कोई ममानत नहीं है, बिल्कुल पढ़ा जा सकता है। लेकिन जो आपने एक और सवाल किया है कि आजकल तरावियों में हमने देखा है कि हुफ़ाज़ जो हैं वो बहुत स्पीड के साथ कुरान पाक पढ़ते हैं, तो आया ये दुरुस्त है नहीं है? उलमा इकराम ने इससे सख्ती से मना किया है कि ऐसा कुरान पाक पढ़ना कि पीछे वाले को बिल्कुल समझ ना आए। और जैसे फ़ी ज़माना हमारे यहाँ 5 रोज़ा तरावी, 10 रोज़ा तरावी, 8 रोज़ा तरावी का अहतमाम किया जाता है, और उसमें जिस हाफिज़ को मुकर्रर किया जाता है उसकी रज़ाए इलाही नहीं होती, बल्कि रज़ाए कमेटी होती है, या रज़ाए लोग होते हैं, आवाम होती है कि उनकी रज़ा मुझे मिल जाए, और वो लोग कहें कि हाफिज़ साहब तो माशाल्लाह एक दिन के अंदर 5 पारे जो हैं वो 1 घंटे के अंदर सुना रही हैं। तो रज़ा जो है वो लोगों की होती है, कमेटी को खुश करने की होती है कि कमेटी हमसे खुश हो जाए, अल्लाह की रज़ा नहीं होती। और वो इतनी स्पीड से पढ़ने की कोशिश करते हैं ताकि हम वक्त से पहले ख़त्म कर लें, ताकि हमारे पीछे लोग जो हैं वो कसरत के साथ आकर नमाज तरावी को अदा करें। तो उलमा किराम ने इससे मना किया है इतनी स्पीड से पढ़ना कि अल्फाज़ समझ में ना आए, और यालमून तालमून बस समझ में आ रहा हो, और दरमियान का कुछ समझ में ना आए, बस आखिर का एक लफ्ज़ समझ में आए, हुमुल मुफलिहून, अल्लाह अकबर, ये समझ में आए, तो इस तरह कुरान पाक पढ़ने से मना किया है। हमारे एक बुजुर्ग हैं मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह ताला अलैह, फरमाती हैं कि मैंने कई सालों से कुरान पाक को तरावी में नहीं सुना। वजह यह है कि हुफ़ाज़ इतनी स्पीड से पढ़ते हैं कि उनका समझ में नहीं आता, या आलमून तालमून पढ़ रहे होते हैं, इसलिए मैं कुरान पाक को तरावियों में नहीं सुनता। मैं तरावी पढ़ता हूँ तो सिर्फ सूरतों के साथ पढ़ लेता हूँ और इसका एहतिमाम कर लेता हूँ। और इस तरह तरावी पढ़ना, इससे जो ना वो सवाब नहीं मिलेगा बल्कि उल्टा गुनाह के हम मुर्तकिब होंगे। लिहाजा जब हम कुरान पाक पढ़ें तो उसे खूब ठहर कर पढ़ें, अल्फाज की अदायगी के साथ पढ़ें, और अल्फाज को इस तरह पढ़ें कि दूसरों को सुनने में आसानी हो और वो समझ सकें कि ये कहना क्या चाह रहे हैं। यहाँ पर ये जहन्नुम का तज़किरा हो रहा है या जन्नत का तज़किरा हो रहा है या किसी भी पिछली उम्मत के वाक़यात को बयान किया जा रहा है, उसे समझ तो आना चाहिए। अब समझ ही नहीं आएगा, कुरान पाक को सुनने के लिए चले गए,
तो इस तरह हाफिज जो भी पढ़ने वाले हैं, जो भी हमारे नाज़रीन देख रहे हैं, उनमें जो भी ऐसे हैं कि जो तरावी सुना रहे हैं लेकिन इतनी स्पीड से पढ़ते हैं, तो उन्हें थोड़ा सोचना चाहिए कि इस तरह कुरान पाक पढ़ने की बेहुरमती है, बेअदबी है। अदब यही है कि कुरान पाक को खूब ठहर ठहर कर आराम से पढ़ा जाए, अल्फाज की अदायगी के साथ। बेशक, अक्सर मैं देखती हूँ और इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से उसे तसल्ली बख्श आंसर दिया है। अब माने ना माने वो उन लोगों पर है, हमारा फ़र्ज़ है कि हम आपको आगाह करें। और मैंने देखा अक्सर लिखा होता है 3 रोज़ा तरावी और 10 रोज़ा तरावी। बेसिकली पहले जब हम लोग सुनते थे तो रोज़ाना ही होती थी, 30 दिन का जितना रोज़ा हो उतना ही होता लेकिन था। आज के दौर में अगर 3 रोज़ा तरावी, 5 रोज़ा तरावी, 8 रोज़ा तरावी का एहतमाम किया भी गया है, तो ये उन हजरात की वजह से किया गया है कि जो कारोबारी हजरात होते हैं, जो एक जगह जाकर वो कुरान पाक नहीं सुन सकते, तो उनके लिए किया गया कि ठीक है आप 3 रोज़ा या 10 रोज़ा या 8 रोज़ा आप पढ़ लें, कुरान पाक की जो सुन्नत है वो आपकी अदा हो जाएगी। बकिया तरावी जो है आपने पूरे महीने पढ़नी है, वो आप कहीं भी जाके तरावी पढ़ सकते हैं। लेकिन जो हाफिज पढ़ने वाला है उसे ये चाहिए कि वो फ़कत रिज़ाए इलाही को पेश नज़र रखे, अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा को पेश नज़र रखे कि मुझे इस मुसल्ला रसूल पर अगर खड़ा किया गया है तो इसका हक ये है कि मैं कुरान पाक की तिलावत करूँ, तो इस तरह तिलावत करूँ कि पीछे जितने भी सुनने वाले हैं उन्हें मुकम्मल तौर पर आगाही हो, अल्फाज समझ में आएँ और अल्फाजों को मैं चबाऊँ नहीं। ये हफ़ाज़ कराम को चाहिए, चाहे वो 3 रोज़ा पढ़ रहे हो या 5 रोज़ा पढ़ रहे हो। वैसे तो मैं कराम 3 रोज़ा को तो मना ही करते हैं, क्योंकि 3 रोज़ा में एक दिन में 12 पारे पढ़े जाते हैं। अब 12 पारे एक दिन में पढ़ना और 2 घंटे में 2.5 घंटे में ख़त्म कर देना, तो इस तरह मुमकिन नहीं होता। एक आम हाफिज भी होता है, अगर वो मुकम्मल तौर पर हदर में भी पढ़े, हदर से मुराद ये है कि थोड़ा स्पीड में पढ़े लेकिन अल्फाज की मुकम्मल तौर पर समझ आ रही हो, अदायगी हो रही हो अल्फाज की, तो वो भी हाफिज कुरान 20 मिनट ज़रूर लगाता है। तो एक आम हाफिज भी 20 मिनट लगा रहा है, और ये 3 रोज़ा तरावी पढ़ने गया और 12 सिपारे इसने 2 घंटे में ख़त्म कर लिए, तो ऐसा कैसे हो सकता है? मुमकिन नहीं है, पॉसिबल नहीं है। तो लिहाजा उस शख्स को चाहिए, जो उस इमाम को चाहिए, उस कारी को चाहिए कि जो 3 रोज़ा या 5 रोज़ा सुना रहा है वो अल्फाज को खूब अदायगी के साथ, खूब कवायद के साथ और इस तरह पढ़े कि पीछे जितने भी खड़े हुए हैं उनको अल्फाज की मुकम्मल समझ में आए। सुभान अल्लाह। और एक और बात भी बताऊं, जैसे वाकई में अल्फाज का समझ आना भी ज़रूरी है। और कुछ लोग जो हैं कहते हैं, कुछ आप लोग अक्सर नाज़ुल्लाह इस वक्त महफिल में मैं कह रही हूँ कि हम गाना बार बार सुनते हैं ना तो हमें याद हो जाता है। इसी तरह अगर आप रोज़ाना अपने घर में सूरह रहमान लगाएं, बच्चों को नाश्ता बनाते हुए सूरतें लगाएं, तो वो जैसे उनको उठा रहे ना तो अपने घर में बुलंद आवाज़ से लगाएंगे। यहाँ मैं एक बात कहूँगा, कि मेरा छोटा बेटा है, वो नमाज पढ़ने जाता है तो इमाम साहब खूब ठहर कर तिलावत करते हैं। ज़ाहिर सी बात है कि कुरान पाक जो तिलावत की जाती है बिल्कुल ठहर कर की जाती है नमाज में। जब वो नमाज पढ़ने गया तो उसने सूरह फातिहा सुन कर, अभी वो 6 साल का है, वो सुन कर उसने सूरह फातिहा को याद कर ली और चंद सूरतें उसने याद कर ली। बड़ी बात। तो खूब इस तरह पढ़ना चाहिए जिस तरह आपने अभी बताया है कि इस तरह पढ़ना चाहिए कुरान पाक के पीछे सुनने वाले जो हैं उन्हें याद हो जाए। जैसे हम गाना सुनते हैं तो वो भी याद कर लेते हैं, तो कुरान पाक भी तो हम सुनकर याद कर सकते हैं ना। लेकिन मसला ये है कि हमें समझ तो है कि सामने वो पढ़ क्या रहे हैं, तो खूब ठहर कर कुरान पाक को पढ़ना। अच्छा, एक और भी बात, बहुत अच्छी बात, मैंने जिस तरह कहा अल्लाह पाक आपकी नीयत कबूल करता है। आप कोई भी छोटी सी सूरत, एक रुकू या 2 लाइनें भी पढ़े ना, उसको ज़रा ठहर ठहर के, अल्लाह पाक को आपसे कोई जल्दी नहीं है कि जल्दी से एक सिपारा जी आज मैंने, अच्छा पहले ये भी शायद मुझे भी इतनी नॉलेज है कि हम स्कूल गोइंग होते थे तो लड़कियां आपस में कंपटीशन, अच्छा तुम्हारे कितने पारे हो गए, मैंने आज 3 पढ़ लिए, ये कंपटीशन था, नहीं मालूम था ना, नॉलेज नहीं थी, ये सच में बता रही हूँ। तो कि जल्दी है, मैं तो 27वीं को कुरान ख़त्म कर लेती हूँ, कोई इस तरह कह दी, मैंने इत्तिकाफ़ में बैठना। मैं अब जाके थोड़ा थोड़ा समझ में है कि अगर आप डेली 2 लाइन पढ़ लें और उसका तर्जुमा भी पढ़ लें तो आपको ज़रूरत नहीं है, आपका दिल बहुत मुतमईन रहेगा, खुदा से एक राब्ता है आपका। आप रोज़ाना एक अलम शरीफ डेली पढ़ें और 1-2 लाइनें, आपने जो पारा शुरू किया है, पहला शुरू किया है, दूसरा किया है, आप रोज़ाना भी 2-2 लाइनें पढ़ेंगे ना उसको ज़रा समझ के, तो मेरा रब बहुत खुश होगा। अल्लाह पाक को आपकी उसकी बहुत इबादतें करने वाले फरिश्ते थे, अंबिया इकराम थे, सहाबा इकराम थे, आप किन दिमागों में रह गए हैं आप लोग। एक बात मैं कहना चाहूँगा अगर इजाज़त हो तो। प्यारे भाई जी, ये हमारे मुफ्ती साहब हैं, एक मस्जिद में हुआ करते थे क्रॉसिंग पर जी, तो इन्होंने तरकीब दिलाई कि आप रोज़ाना, आपके पास वक्त नहीं है, नहीं पढ़ें, लेकिन सिर्फ 3 आयतें पढ़ें, उसका तर्जुमा पढ़ें, और तर्जुमा कंजुल ईमान
और तफसीर पढ़े खजानुल इरफान। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी तरगीब दिलाने से मैंने कुरान पाक भी पढ़ा और उसका तर्जुमा भी पढ़ा और उसकी तफसीर खजानुल इरफान भी ख़त्म कर चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, एक बार कुरान पाक पढ़ने से। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह वाकई में हम अगर पूरा कुरान ना पढ़ें, 3 आयत पढ़ें और उसका तर्जुमा पढ़ें और तफसीर पढ़ें, तो इंशाअल्लाह जब वो 3 आयतें में समझ में आएगी ना, तो एक मदनी इनकलाब दिल में इंशाअल्लाह पैदा होगा और चेंजिंग इंशाअल्लाह हम में आएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा, जिस तरह इन्होंने बात की और मैं भी वही बात करूंगी कि जब भी हम लोगों ने बचपन में कुछ सूरतें, अच्छा बच्चे ना छोटे होते हैं, इनकी मेमोरी बहुत माशाल्लाह स्ट्रॉन्ग होती है। हम अपनी गुफ्तगू इसीलिए इस तरह करते हैं, हम अपने इस प्रोग्राम के थ्रू में छोटे छोटे बच्चे हैं, जब हम उनकी गुफ्तगू लेते हैं या उनका जहन इतना प्यारा होता है, जब उनके दिमाग में कुछ डाल दिया जाए ना, तो अभी मुझे भी मेरे भांजे भतीजे हैं ना, उनके छोटे बच्चे हैं जी, ये उठने की दुआ, पानी पीने की दुआ, सोने की दुआ, और ये अब तो पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उसमें भी अल्लाह ने इतनी फ़ज़ाइल और बरकतें रखी हैं, लेकिन अब बच्चे जी वो दुआ पढ़ने खाने के बाद की दुआ, तो मुझे बहुत खुशी होती है। आप अपने बच्चों को, और ख़ास तौर पे हम वॉशरूम जब जाते हैं बैतुल खला में, उसमें जाने से पहले उसकी दुआ, वापस आने के बाद हाथ धोने के बाद दुआ, मुझे बहुत खुशी हुई। और हम अपने बच्चों को नहीं है तो एक पेपर पे लगा के लगा दें, डाइनिंग टेबल पे लगा दें, इतना सवाब, उसका तर्जुमा लिखें। जब ये पता चलेगा कि जब मेरे अल्लाह तूने इतनी नेमत दी, मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तो बच्चे को डेवलप होगा, ट्रांसफ़र होगा। तो ये जब तक पढ़ता रहेगा, इसका सवाब जिसने बताया हो उसको मिलता रहेगा। बस हमारी एक कॉन्सेप्ट है, सुबह उठो, नौकरी पे जाना है और थोड़ा दाढ़ी लगी हुई है और बिल भरना है, ये सब दुनिया के लवाजमात यहीं ढेर, सामान 100 बरस का पल की खबर नहीं, और हमें 1 मिनट नहीं लगेगा, छू मंतर गायब, और हमें पता नहीं चलेगा। फिर हम पता अपने रब से क्या कहेंगे, अल्लाह पाक थोड़ी सी मोहलत दे देना, थोड़ा सा दे दे, मैं भी नमाज, मैं कुरान, ये सूरत, ये वो, दुरूद शरीफ, कलमा पढ़े, कोई मोहलत नहीं रहेगी। अल्लाह ने खुली मोहलत दी है, हर महीना दिया है, हर दिन दिया, 24 घंटे दिए, नेकियां करने का टाइम दे दिया, अच्छी बात करने का टाइम दे दिया, लम्हा लम्हा आपको मौका दिया है। 2 लोगों को मिलाने से सवाब, बदगोई ना करो तो सवाब, अच्छा बोलो तो सवाब, बैठ के पानी पियो तो सवाब, माँ बाप की खिदमत करो तो सवाब, तो अजर। अपने माल से जब आप अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह की सूरत पढ़ते हैं ना, उसमें अल्लाह पाक फरमाते हैं कि तुम्हें जो रिस्क दिया है वो तुम आगे अपने रिस्क में तकसीम करो। जब अपने रिस्क को, जब अल्लाह से तिजारत करोगे ना, उसमें सवाब, उसमें तो इतना ज़्यादा है कि आपकी सोच है। आपको अगर अपनी रोज़ी में 100 रुपये कमा रहे हैं ना, तो 5 रुपये दे दें, नियत बना लें, फिर ना बढ़ेगा तो मेरे पास आ जाइएगा कि सभी आपने क्या कहा था, क्योंकि मुझे ये किसी ने कहा था तो वाकई में मुझे नहीं मालूम था, कुछ चीज़ें नहीं मालूम होती। अल्लाह से तिजारत करके तो देख, उसका वादा 1 का 10 दूंगा। यारों कमाई दरमियान बैठे हैं और माशाल्लाह बेहतरीन सना ख्वाएं, और मुफ्ती साहब मैं कुछ बातें कर रही होती हूँ, आप मेरी बातें सुन रहे होते, कुछ गलत तो नहीं कह देती? नहीं माशाल्लाह। आप देखें, हमारा यहाँ पे बैठने का मकसद जो है ना, वो अवेयरनेस फैलाना है जी। लोगों को अवेयरनेस देना है, लोगों को बताना है कि हम में जो गलतियाँ हैं, उन गलतियों को सेट करना है, हमने खुद में चेंज लेकर आना है, खुद में तब्दीली लेकर आनी है। ये सिर्फ रमज़ान में आकर हम अपने आप को नेकियों की तरफ लगा लें, नहीं, वो पूरे 11 महीने जो हैं वो गुनाहों भरी ज़िंदगी बसर करने लग जाएं, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये रमज़ानुल मुबारक हमें सिखाता है कि जिस तरह रमज़ान में हम ये बरकतें लूटते हैं, इबादत की तरफ हमारा ध्यान लग जाता है, जहन लग जाता है, हम इबादत की तरफ फ़ौरन निकल जाते हैं कि नहीं हमें कुरान पाक की तिलावत भी करनी है, नमाज़ें पढ़नी है, रोज़ा भी रखना है, ये नेकी करनी है, वो नेकी करनी है। तो हमें रमज़ान के बाद भी अपने जहन को इसी तरह रखना है कि मुसलसल इसी तरह हमने नेकियां करके अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करनी है, क्योंकि इस दुनिया में आने का मकसद जो है वो अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसानों को और जिन्नों को फ़कत अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इबादत का बहुत वसी मफ़हूम है। इबादत का मफ़हूम ये नहीं है कि सिर्फ नमाज़ पढ़ ली इबादत हो गई, इसके अलावा किसी गरीब की मदद कर दी, किसी की मुश्किल हल कर दी, किसी की परेशानी को हल कर दिया, कि राह में पड़े हुए पत्थर को इस नियत से हटा दिया कि वो तकलीफ़ में, मेरा भाई तकलीफ़ में ना आ जाए, ये भी नेकी है।
اچھی بات کر دینا یہ بھی نیکی ہے، مسکرا کر دیکھ لینا یہ بھی نیکی ہے، مسکرا کے بات کرنا یہ بھی نیکی ہے. تو نیکیوں کا، عبادت کا مفہوم تو بہت وسیع ہے. تو ہمیں عبادات کر کے، ہمیں ریاضت کر کے، ذکر کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنی ہے. سبحان اللہ. یا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیجیے. صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار مل کے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار اگر درود پڑھو مومنوں کرینے سے، اگر درود پڑھو مومنوں کرینے سے، حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے. ایسے ہے سرکار میرے، ایسے ہے سرکار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار وہ کرم چاہے جہاں پر بھی وہی کرتے ہیں، وہ کرم چاہے جہاں پر بھی وہی کرتے ہیں. فیصلے گنبد خضرا کے مکی کرتے ہیں، فیصلے گنبد خضرا کے مکی کرتے ہیں. جن پہ کرتے ہیں انعامات کی بارش آقا، ان کی قسمت میں مدینے کی زمین کرتے ہیں. ایسے ہے سرکار میرے، ایسے ہے سرکار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار کہاں مجنون کوئی مثل لیلا ہو نہیں سکتا، کہاں فرخاز شیری کے جیسا ہو نہیں سکتا، زلیخا نے کہا یوسف سے اچھا ہو نہیں سکتا، کہا ان سب سے میں نے سب یہ ممکن ہے مگر سن لو محمد دوسرا دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا. ایسے ہے سرکار میرے، ایسے ہے سرکار مل کے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار دیکھ لو دھوپ مدینے کا پتہ دیتی ہے، دیکھ لو دھوپ مدینے کا پتہ دیتی ہے. عشق والوں کو تو گرمی بھی مزہ دیتی ہے، عشق والوں کو تو گرمی بھی مزہ دیتی ہے. کیونکہ سورج کی ہر ایک کرن روزانہ خوب دیوار مدینے کا مزہ لیتی ہے. ایسے ہے سرکار میرے، ایسے ہے سرکار مل کے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار، صرف ایک بار دل سے مصطفیٰ کو تو پکار. صرف ایک بار، صرف ایک بار. سبحان اللہ. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ. اور اس وقت جو سیگمنٹ ہے وہ ہے روزہ کشائی کا، اور میرے ساتھ بڑے پیارے پیارے ننھے ننھے، ادھر دیکھو نا اتنے سونے سونے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہاں حاجی زیدی بھی موجود ہیں، اور سب سے ان میں شرارتی بچہ وہ ہے وہ یہ
اس سے بڑی مشکل سے میں نے ابھی کنٹرول کیا ہوا ہے. ابھی ان سب سے نام پوچھتے ہیں ان کا. اور روزہ کشائی کے بچے موجود ہیں. وہاں آج آپ کیا سنائیں گے ہمیں؟ آج میں آپ کو درود شریف کے بارے میں سناؤں گا. آج جمعۃ المبارک ہے. جی بے شک, اور ساتھ ساتھ اصحاب کہف. ارے واہ, چلیے جی سب سے پہلے ان سے بات کر لیں تھوڑی تھوڑی. چلیے کیا نام ہے آپ کا؟ سید حاشر الدین. اونچا تو بولے, روزہ لگ رہا ہے. سید حاشر الدین. حاشر الدین. اچھا جی, اور آپ کا؟ انشاءاللہ رضا. انشاءاللہ رضا. انشال رضا. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد علی. اتنا ویٹ کر رہے ہیں محمد علی. مجھے یہ بتائیں, آپ کو روزہ نہیں لگ رہا جو اتنا پھدک رہے تھے یہاں پر؟ روزہ رکھا کھائیں, اور جو آپ کا یوں کرو صحیح, ایک دان چوہ لے گیا, تھوڑا سا لو بھائی, ان کے تو سارے دانت چوہ لے گیا اوپر کے. بہاج سب دانت. اب یہ توڑیں گے کیسے؟ کیا کھائیں گے کیسے؟ برگر وغیرہ کھاتے تو آگے دانت چاہیے. اچھا ایک بار پھر کر, وہ دیکھو ایک بار, ایک نہیں گیا, یہ رہا کیمرہ, میرا بچہ کیسے کرنا دیا کرنا, صحیح طرح بھائی. یہ آواز دیکھو, اس کے دانت ہی نہیں ہے. اوپر والے دیکھو چھپا رہے ہیں, اوپر والے گئے ہوئے غائب. اچھا یہ بتائیں, روزہ کہاں رکھے جلدی بتاؤ؟ الماری میں, فریج میں, یا کہیں باکس میں رکھا ہے؟ فریج میں رکھے. ابے یار فریج میں رکھ کیا ہے؟ اچھا ٹھنڈا کرنے کے لیے, تاکہ اچھا لگے گا نا ٹھنڈا ٹھنڈا روزہ کھولنا نا. شربت پی تو پیو گے نا. پھر فریج میں کوئی توڑ تو نہیں دے گا؟ اس نے جان بوجھ کے, مجھے پتا ہے. ہاں کیونکہ فریج میں جو ہے نا کھانے پینے پانی ہوتا ہے, سوچا فریج میں رکھ دیا. تب جب چاہ نکالا کھا لیا. ہاں, مجھ کو پتا چلے گا, روزے کو تو پتا چلے گا نہیں, تو بس پی لوں گا. اسی لیے اس نے فریج میں رکھا ہے. اگر ایک الماری میں رکھتا, کبرڈ میں رکھتا, تو اس کو تو لاک بھی لگ سکتا, اس کے جو کپڑے ہوتے ہیں, کپڑوں کا کیا کرتا, کھا بھی نہیں سکتا. یہ بات ہے, اب ہمیں پتا چلا. اچھا چلے, انہوں نے تو بھائی, ان کا تو روزہ جھوٹا لگ رہا ہے مجھے. سچا روزہ ہے جھوٹا روزہ؟ سچا. مجھے تو پتا چل رہا ہے کہ انہوں نے پانی پیا ہے, پانی. ایسا نہیں کرو یار, اس نے نہیں پیا. زبان دکھانا میرے بچوں. نہیں پیا میرے شہزادے نے, بس سر شرارتی ہے, سچ بول رہے ہیں. اچھا جی, شرارتی روزہ کہاں رکھا ہے سنا؟ کہاں رکھا ہے؟ چھپا کے رکھا ہے. پھر سوچو میں پڑ گئی, روزہ رکھا کہاں انہوں نے؟ آپشن دے دیں, کہاں رکھا ہے؟ سوچ میں پڑ گئے. اچھا میرے بیٹے نے کہاں رکھا ہے چھپا کے؟ میں نے الماری میں رکھا. الماری میں. الماری میں. یہ عقل مند ہے, یہ بہت عقل مند ہے, کوئی نہیں کھول الماری میں سکتا. رکھا. اس سے غلطی ہوگی نا, چلو کوئی بات نہیں, اب نیکسٹ ٹائم کبھی. انہوں نے تو جان بوجھ کے رکھا ہے, بتایا تو ہے ان کی جان بوجھی کہ انہوں نے. اچھا ہم بات کریں گے آج اپنے درود شریف کا. بھائی آپ دیکھیں, آپ لوگوں نے نماز پڑھی آپ لوگوں نے, روزہ رکھا. دیکھو روزہ نا ہماری, جب ہم روزہ رکھتے ہیں, آپ سن رہے ہو, کیا نام ہے آپ کا؟ محمد علی. غور سے سننا, میں سوال کروں گی, پھر یہ ٹیسٹ لینڈ کا گفٹ دوں گی آپ کو, ٹھیک ہے؟ اچھا دیکھو, جب ہم روزہ رکھتے ہیں نا, تو پھر ہمارے کو اللہ پاک سکھاتے ہیں, اور روزہ ہمارا زکوٰۃ ہے, ٹھیک ہے؟ اور روزہ جب رکھتے ہیں, ویسے بھی ہمیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, اور ہمیں کسی کو دکھ نہیں دینا چاہیے. روزے میں کوئی منہ سے بری بات نہیں نکالنی بری چاہیے, بات, گالی نہیں دینی چاہیے. اب جیسے آپس میں لوگ مارنا نہیں لڑتے ہیں, ہاں مارنا نہیں چاہیے. اور اکثر آپ نے دیکھا اسکول میں بچے تھوڑی دیر بعد لڑ جاتے ہیں. تو روزہ ہماری رہنمائی کرتا ہے, اور ہمارا ایک سسٹم صاف ہوتا ہے 1 مہینے بعد, کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمیں ان چیزوں سے ویسے بھی دور رہنا چاہیے. جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے, کسی سے لڑنا نہیں چاہیے, ماں باپ کا ادب کرنا چاہیے. آپ کے بڑے بھائی ہیں, اور نماز پڑھنی چاہیے, اور نماز, بڑے بھائی سے لڑنا نہیں. اچھا میں نے سنا فائٹنگ شیٹنگ کرتے ہو, صحت سے لگ رہے نا مجھے. اچھا چلے جی, آج آپ سنائیے جی درود شریف کے بارے میں. سیوا جی, سب سے پہلے آپ سب کو جی, اور ہمارے وہ ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, ان سب کو مبارکباد کہ ہم نے رمضان المبارک کی جو اپنا یہ جمعہ شریف ہے, اس کا پہلا جمعہ شریف گزار لیا ہے. اس کی برکتوں, اس کی نماز, اس کی درود, اس کے سلام کو ہم نے پا لیا ہے. تو اور یہ وہ جمعے کا دن ہے کہ جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اس دن آپ لازمی رسول پر درود بھیجیے, کیونکہ خدا اس سے آپ پر بھی رحمت نازل کرتا ہے. بے شک. تو ایک دن جمعے کا دن تھا, رسول کے ایک صحابی تھے, ان کے پاس تشریف لائے, آ کے کہنے لگے, یا رسول اللہ آج جمعے کا دن ہے, تو میں نے جمعے کے دن کا 4 حصہ میں آپ پہ درود پڑھوں گا, اور 3 حصے باقی دیگر عبادتیں کروں گا. سبحان اللہ. رسول مسکرائے, پھر فرمانے لگے, بہت خوب, مگر اگر درود میں اضافہ ہو جائے تو اور بہتر ہے.
अब सहाबी अर्ज करने लगे कि या रसूल अल्लाह, अब मैं दिन के 2 हिस्से आप पर दुरूद पढ़ूंगा और 2 हिस्से बाकी दीगर इबादतें करूंगा। अब रसूल ने फिर मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाने लगे, बहुत खूब, लेकिन अगर दुरूद में इजाफा हो जाए तो और अच्छा है। अब सहाबी कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, अब मैं दिन के 3 हिस्से आप पर दुरूद पढ़ूंगा और 1 हिस्सा बाकी दीगर इबादतें करूंगा। अब रसूल फिर मुस्कुराए और फिर से फरमाने लगे कि बहुत खूब, दुरूद में इजाफा हो जाए तो बेहतर है। अब सहाबी कहने लगे, या रसूल अल्लाह, मैं जुम्मे के दिन कोई दीगर इबादत करूंगा ही नहीं, बल्कि मैं आप पर सिर्फ दुरूद भेजूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान तो रसूल ने फरमाया कि बिल्कुल मैं यही चाहता था, क्योंकि जब तुम मुझ पे दुरूद भेजोगे खुदा तुम पे रहमत नाजिल करेगा। हाय हाय, सुभान। और जानते हैं नबी की पसंद क्या थी उनकी उम्मत के हवाले से? उनकी एक ये भी पसंद थी कि उनकी उम्मत उन पर दुरूद भेजे ताकि खुदा उन पर रहमत नाजिल करे। बेशक। कैसी पसंद है रसूल की। क्या बात। तो हैरानगीन इंसान ना हो ज्यादा परेशान, ये है एक इज्तिमाई ऐलान, दुरूद पढ़ ले और हो पशेबान, तो खुदाए बंदेगान बख्शेगा तेरे गुनाहान। बेशक अब बेशक। एक दिन रसूल के एक सहाबी फिर उनके पास आए, एक और सहाबी थे, आए कहने लगे, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जब आपकी रहलत हो जाए तो हमें आप पे दुरूद भेजना चाहिए या नहीं, और आपको सलाम करना चाहिए या नहीं? तो रसूल ने फरमाया कि इस मट्टी पर खुदा ने नबी के जिस्म को हराम करार दिया है, तो हम इसमें भी वैसे ही होंगे जैसे हम अभी है, इसलिए तुम हम पे तब भी दुरूद भेजना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये तो कहानी थी दुरूद शरीफ की, और साथ ही साथ उसके साथ ये भी मैं आपको बताता चलूं कि दुरूद शरीफ के साथ आपको सलाम भी भेजना चाहिए, क्योंकि जब भी आप किसी को सलाम करते हैं वो आपको जवाब देता है, वो सलाम जवाब देता है बेशक। कि वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व आप पर भी रहमत बरकातुहू। हो, आप पर भी रहमत हो। बेशक। और वाजिब है कि आप सलाम का जवाब दे, तो इसीलिए जब आप रसूल को सलाम करेंगे तो रसूल भी जवाब देंगे वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और अगर नबी अकरम जवाब दे कि वालेकुम अस्सलाम, यानी खुदा तुम्हें भी सलामत रखे, तो आपको और क्या चाहिए? आपकी तो कयामत भी संवर जाएगी, आपकी जिंदगी भी संवर जाएगी। बेशक, इसमें कोई शक नहीं। बेशक बेशक। और तो इतनी ये तो- खूबसूरत अपने बात जी। की कि सलाम जब हम किसी को करते हैं, और आज बच्चों में आपको सिखाऊंगी एक छोटी सी बात, ये छोटे बच्चे हैं और हम अपने बच्चों को सिखाएं, जब भी ये बात कहते हैं ना, ये सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम, ये कोई बात नहीं होती है। बच्चों को बोले बेटा अस्सलाम अलैकुम कहते हैं। अस्सलाम अलैकुम कहने से अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, ठीक है आप नहीं पूरा पढ़ते, लेकिन कहें तो अस्सलाम, वरना इसका मतलब अगर हम सलाम अलैकुम तुम्हें पर मौत नाजिल हो, हम उसको डायरेक्ट मतलब मेरे एक किसी कजन और- है जी जी, मोहम्मद हमजा, वो कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम हम लोग उन पे वालेकुम, यानी कि हंसते हमें हम वालेकुम सलाम, यानी कि तुम पर भी रहमत हो। तो और दुरूद शरीफ भी एक रहमत है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम दुरूद शरीफ भेज रहे हैं और उसकी रहमतें हम पर नाजिल हो रही हैं। इससे बढ़कर हमें क्या तोहफा मिलेगा? मुफ्ती साहब बच्चे की बात से और बच्चों की बातों से और मेरी बात में आप कौन सी बात रहती है कि जो शायद मैंने गलत की हो? मुझे बहुत डर लगता है कि कहते कुछ गलत ना कहें। नहीं माशाल्लाह, आपने जैसे बताया है कि हमारी अक्सरी दवाम ऐसी है कि वो अस्सलामु अलैकुम को बिगाड़ देती है, इसके तलफ़्फ़ुज़ को सलाम, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, या अस्सलाम वालेकुम। तो इस तरह के अल्फाज कहने से इसका माना जो है वो चेंज हो जाता है। कभी तो इसका माना ये होता है कि तुम पर लानत हो, कभी इसका माना हो जाता है कि तुम पर मौत तारी हो जाए, और कभी इसका माना होता है तुम अल्लाह की रहमत से दूर हो जाओ। तो हमें तो अल्लाह की रहमत पहुंचानी है सामने। बेशक। अस्सलामु अलैकुम जब हम कहेंगे तो इसका मतलब होगा कि अल्लाह तुम पर सलामती नाजिल फरमाए, तो मुकम्मल अदायगी के साथ हमें ये सलाम कहना चाहिए। बेशक बेशक। और और ये जी, तो जी, थी अभी जी। अपना दुरूद की और सलाम की कहानी। अब मैं आपको सुनाऊंगा असहाबे कहफ के हवाले से। तो असहाबे कहफ जब जनाब ईसा को खुदा ने उठा लिया, तो उस दौर में जो अपना वो थी पूरी ईसाइयत, उसका बुरा हाल था। तो खुदा ने असहाबे कहफ को खल्क किया। जब असहाबे कहफ को खल्क किया तो वो लोग अपना शहर के बाहर एक मेला हुआ करता था, ईसाइयों का होता था,
اور وہ سارے اصحابِ کہف جو تھے وہ پہلے الگ لوگ تھے, ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے. وہ سب ایک ایک کر کے اس میلے میں گئے, دیکھنے لگے کہ وہاں جو ان کے بت ہے ان کے اوپر قربانی دی جا رہی ہے. جو حقیقی خدا ہے اسے تو کوئی مانتا ہی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ بتوں کے اوپر قربانی کون کرتا ہے؟ تو ایک پیڑ کے پاس پہلے ایک جمع ہوا, پھر دوسرا آیا, پھر تیسرا, ایسے سارے جو اصحابِ کہف تھے ایک ایک کر کے آتے گئے. اب سب سوچ رہے تھے کہ اس سے اپنے دل کا حال بیان کروں یا نہیں کروں, کیونکہ اگر یہ بادشاہ کو نہ بنا دو, اس زمانے کا جو بادشاہ تھا وہ بھی بڑا ظالم تھا, کہتا تھا عیسائیت کو قبول کرو, تم لوگوں کو جو ہے بتوں کو باندھا ہے, کوئی بھی اسلام کے حوالے سے کوئی بات نہ کرے, مسلمان نہ ہو, حقیقی خدا کے بارے میں بات نہ کرے, اور جو ایمان کے حوالے سے بات کرتا تھا اسے قتل کر دیا جاتا تھا. تو پہلے ایک نے اپنی بات بیان کی, پھر دوسرے نے بیان کی, اور ایسے سب دوست بن گئے, آپس میں ان کے ایک دوستی کا رشتہ بن گیا. پھر انہوں نے ایک جرگہ قائم کیا, جرگے میں گئے. اس جرگے میں اب وہ خدا کی عبادتیں کرتے, باتیں کرتے, لوگوں کو آہستہ آہستہ پتہ چلتا گیا. آہستہ آہستہ پتہ چلتا ہے کہ ایک دن وہ لوگ ان لوگوں کو اصحابِ کہف کو پکڑ کر اس بادشاہ کے پاس لے گئے کہ جو بادشاہ ایمان والوں کو قتل کر دیتا تھا. تو گئے, جا کے بادشاہ نے بھی پوچھا تم لوگ کیا کرتے ہو؟ تو انہوں نے کہ یہ اگر زیادہ ان لوگوں نے حرکتیں کی تو مجھے ان کو قتل کرنا پڑے گا. اب وہ لوگ اس سے اپنے ایمان کو بچانے کے لیے کہ وہ لوگ انہیں پھر سے اپنے اس بتوں کے ایمان میں نہ ڈال دیں, اس لیے وہ لوگ اپنے ماں باپ, بھائی بہن کو چھوڑ کر, اپنے بچوں کو چھوڑ کر, سب کو چھوڑ کر اپنے شہر سے دور ایک پہاڑی کے پاس گئے, جہاں اوپر ایک غار بنا تھا, اس غار میں جا کے سو گئے. اب کہا جاتا ہے کہ 309 سال تک وہ سوتے گئے. حکومتیں بدلتی رہی. اب ایک دن ایک چرواہا تھا, اس نے چاہا کہ اپنی بکریوں کو جو ہے اپنا کچھ آرام دلوا دے, کسی چھاؤں میں دے دے. اس نے ادھر کوئی درخت دیکھا تو اس نے وہ غار دیکھا جہاں اصحابِ کہف تھے. اب وہ غار باہر سے بند تھا, کیونکہ اس ظالم بادشاہ نے جب پتہ چلا تو اس غار کو بند کروا دیا تھا. تو اب اس نے اس غار کے اوپر سے اس پتھر کو, جو بڑا سا پتھر تھا, اس پتھر کو ہٹایا. اب جیسے ہی اندر دیکھا سارے کھولنے والے لوگ بھاگ گئے اور ڈر گئے, کیونکہ اس میں سے اصحابِ کہف تھے اندر. اور تھوڑی دیر میں وہ نیند سے بیدار ہوئے, جاگ گئے. اب باتیں کرنے لگے. ایک نے پوچھا کہ ہم کتنے دن سوئے ہوں گے؟ تو ایک نے کہا ایک دن یعنی 24 گھنٹے. تو ایک نے کہا کہ شاید اس سے بھی کم. اب انہیں بھوک محسوس ہوئی تو ایک نے کے پاس کچھ درہم تھے, تو اس نے وہ دونوں نے وہ درہم دیے کہ لو میرے پاس یہ کچھ درہم ہے, میرے پاس یہ درہم لو اور بازار جا کے کچھ کھانا لے کر آؤ, کچھ سودا لے کر آؤ. اب وہ گئے, اب انہوں نے دیکھا کہ یار یہ کچھ الگ الگ لگ رہا ہے. گھر تو وہی تھے مگر شہر کا پورا جو نقشہ تھا نا وہ نقشہ بدلا ہوا تھا. انہوں نے سوچا کہ شاید میری طبیعت خراب ہے, چلو میں سودا لیتا ہوں اور فوراً واپس چلے جاتا ہوں غار میں. وہ ایک دکاندار کے پاس گئے, انہوں نے سودا لیا, اس کو وہ درہم دیے. تو دکاندار درہم کو حیرت سے دیکھنے لگا, پھر کہتا ہے تو بہت پرانے درہم ہے. اس نے سوچا کہ یقیناً اس کے پاس کوئی اس کے ہاتھ خزانہ لگا ہوگا. تو اس نے فوراً کچھ لوگوں کو بلایا, پکڑ لیا اور پوچھا کہ تمہارے ہاتھ کیا خزانہ لگا ہے, جلدی بتاؤ. اس نے کہا میرے پاس یہ کوئی خزانہ نہیں لگا میرے ہاتھ, یہ میرے اپنے ہیں. تو ان لوگوں کو حیرت میں آئے. پھر اس نے پورا ماجرا بتایا کہ اس زمانے کا بادشاہ تھا, یہ تھا. پھر اس نے پہلے انہوں نے خیریت بھی پوچھی تھی کہ اچھا وہ بادشاہ کیسی ہے. تو نا ان لوگ اور حیرت میں آئے. ان لوگوں نے پورا واقعہ بتایا اپنا اصحابِ کہف کا کہ ہم لوگ کیوں جو ہے وہ اپنا کب غار میں گئے, کیوں گئے. تو اب وہ لوگ فوراً اس دور کے بادشاہ کے پاس لے گئے. بادشاہ نے دیکھا تو وہ خوش ہوا, اور وہ جو غار تھا ادھر جا کے دیکھا تو ان کے باقی ساتھی میں تھے. تو ادھر ہی وہ واپس نیند میں چلے گئے, اور ان کی اب قبر بھی وہیں پر ہے. تو اس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ وہ کہ جو باطل کے سامنے کلمہ پڑھتے ہیں وہ ہمیشہ یاد رکھتے ہیں, بھلے ہی ان کا انتقال کیوں نہ ہو چکا ہو, بھلے ہی ان کی رحلت کیوں نہ ہو چکی ہو. جیسے اصحابِ کہف, ان کا ذکر قرآن میں محفوظ ہے. تو ہم نے اس سے سیکھا کہ کبھی بھی باطل کے سامنے سر نہیں جھکا لینا چاہیے, چاہے جتنی ہی رکاوٹیں کیوں نہ آئے. اور
آپ بتائیں آپ نے جو ہے وہ آپ کے روزے کیسے چل رہے ہیں؟ آپ کا پہلا روزہ ہے؟ پہلا روزہ نہیں ہے؟ پہلا روزہ ہے، پہلے بولا نہیں ہے یعنی یہ پہلا روزہ نہیں ہے آپ کا. یہ تو اچھی بات ہے نا میرے بچے کی. اگر یہ دوسرا روزہ ہے تو آپ کیوں جل رہے ہیں؟ اچھا پہلے یہ بتائیں آپ کو روزہ جب آپ سحری میں اٹھے تھے شہزادے، سحری میں جب آپ اٹھے تھے تو کیا کیا کھایا تھا شہزادے نے؟ میں نے قیمہ آلو کھایا تھا اور دہی تو کھایا انڈا ہوگا. کھایا تھا اور دہی کھایا تھا؟ اللہ بتانے دو نا اس کو. ہاں اور لسی پی تھی. اور لسی بھی پی تھی. یہ تو اچھی بات ہے نا. اچھی بات اچھا ہے. بیٹا آپ پیاس نے کم کیا لگتی ہے کھایا اس تھا سے. سحری میں؟ چائے پراٹھا. جائے پراٹھا کھایا تھا. اور آپ کو کیا پسند ہے کھانے میں؟ مجھے قورمہ پسند ہے. قورمہ. اللہ بچوں کا شوق تو دیکھو. گھر کے کھانے میں تو قورمہ مجھے بھی پسند ہے. وہاں بس کر جاؤ. اچھا جی ناظرین، اس وقت ہمارے درمیان بچوں کی ہم لوگوں نے یہاں پر ہی ہمارے ساتھ روزہ بھی کھولیں گے اور دعاؤں میں بھی ہمارے ساتھ شامل ہوں گے. اور ہم نے کوشش کرتے ہیں ہم بچوں کو راضی کرنے کی. اور ایک اور بچہ ہمارے درمیان جو ہے وہ آ گیا ہے، وہاج آ گیا. کوئی ایک اور بچہ ذرا سا لیٹ ہو جاتے ہیں تو وہاج آپ وہاں پر بیٹھو برابر میں اور آپ آ جاؤ. ہمارے درمیان ایک بچہ اور بیٹھ جاؤ میرا بیٹا. یہ بھی وہاج ہمارے ساتھ آ جائیں جی آ جائیں. اچھا تھوڑی سی دیر ہو گئی تھی. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد سبحان. محمد سبحان. تو کہاں رہ گئے تھے؟ ٹریفک میں پھنس گئے تھے آج روزہ. کیا سنائیں گے آپ؟ بتائیں گے. لیں آپ کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں. یہ تو کوئی نعت آتی ہے، تلاوت، کیا پوئم، کچھ بھی نہیں. بس بھاگ کے آئے ہیں. کوئی بات نہیں. محمد سبحان بھی ہمارے ساتھ ہے، واج ہمارے ساتھ ہے. پہلا روزہ ہے دوسرا روزہ؟ ہاں یہ بتا دیں واج کو. پہلا روزہ. اور سحری میں پتا واج کیوں پوچھتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں مجھ سے زیادہ تو کوئی روزے نہیں رکھ رہا ہے. چلیں جی ہم نعت کی طرف چلتے ہیں. اور یارو نعت سنائیں، بچے بھی محظوظ ہو. اچھا میں چاہ رہی ہوں ایسی نعت ہو جس میں ہم سب آپ کی آواز کے ساتھ آواز ملائیں. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا. بے دلوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. پڑھیے حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الا اللہ. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے. دنیا کی ہر آنکھوں کا، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے. دنیا کی ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. سن پہ نبی ابو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی ابو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور
فضل سبحان ہوا مٹھی سے کن کر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا بہن نے جب قرآن پڑھا بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ. تمام محفل میں اس وقت جو ہے زبیر بھائی اور کاشف بھائی اور یارق بھائی اور مفتی صاحب اس وقت موجود ہیں اور بچوں کی ہم نے روزہ کشائی بھی کرنی ہے ادھر ہی. اور یہاں پر جن لوگوں نے ہمارے ساتھ اشتراک کر کے یہ پورا پروگرام جو ہے اسپانسر کیا ہے بہت سارے لوگوں میں جس میں پیزا میکس والوں نے ہمارے مہمانوں کے لیے تحفے بھیجے وہ آپ لوگ ان کو آپ کو دیں گے. انہوں نے اپنی طرف سے یہ واچر بھیجے وہ آپ کو ملیں گے اور بچوں کو ٹیسٹ لینڈ کی جانب سے گفٹ ہے اور حنیفیہ برگر کی جانب حنیفیہ نام بھول جاتا ہے حنیفیہ برگر کی جانب سے بھی گفٹ ہے اور ان کی جانب سے اسپیشلی کمانڈر سٹی کی جانب سے ہے اور ہماری طرف ابراہیم آئی ہاسپٹل کو ہم نے اسپیشلی سپورٹ کر رہے ہیں تو ضرورت ہے کہ میں ان کا ضرور نام لوں کہ آپ لوگ ان کو ضرور سپورٹ کریں اور اسکرسٹن کی جانب سے معروف مسالے کی جانب سے اور گلیم گیس کی جانب سے ان سب کے اشتراک سے کوشش کی ہم اپنے پروگرام کو زیادہ سے زیادہ اچھا آپ کو پریزنٹ کر سکیں. اور جی ہم چلتے ہیں اس وقت اگر مجھے تھوڑا بتائیں بریک کی جانب ہے جی اچھا جی ہمارے پاس مفتی صاحب کے پاس چلتے ہیں مفتی صاحب سے سوال کروں گی. مفتی صاحب ہر بندہ کوشش کرتا ہے اور کوشش کرتے رہنا چاہیے جیسے روزے کی حالت میں بہت سارے ایسی پرابلمز انسان کو ہو جاتی ہیں جیسے کچھ زیادہ اسٹریس لے لیتا ہے کسی چیز کا اور اس کے دل میں بار بار یہ ہوتا ہے کہ شاید میرا روزہ ٹوٹ جائے اس کا جیسے وومیٹنگ ہو جاتی ہے الٹی وغیرہ آ جائے خون نکل آئے یا کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے تو کیا اس حالت میں وہ اپنے روزے کو جس کا روزے کی حالت میں ہے تو وہ اس کا روزے کو لوگ کیا اس کو ڈرپ لگا رہے ہیں کیا اس سے اس کا روزہ ٹوٹ سکتا ہے کہ نہیں؟ جی ہاں آپ نے جو بات کی ہے جو میں سمجھا ہوں چند سوالات انشاءاللہ اس کے جوابات دیتا ہوں. دیکھیے سب سے پہلے تو ہمیں کوئی بھی عبادت کرنے سے پہلے نا اس کے متعلق جتنے بھی مسائل ہیں سیکھ لینے چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم عبادت کو اپنی کم علمی کی بنا پر ضائع نہ کر دیں. اللہ نے فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے سوال کرو. بالکل پہلے کے دور میں اتنی اویئرنیس نہیں تھی لوگوں کو اتنا شعور نہیں تھا جیسا کہ آپ نے پہلے ایک دفعہ بیچ میں بات کرتے ہوئے کہا کہ میری والدہ کو قرآن پاک نہیں آتا تھا تو پڑھی ہوئی نہیں تھی تو پہلے کے لوگوں کو اتنی اویئرنیس نہیں تھی علم ان کے پاس زیادہ پہنچا نہیں تھا اتنا ان کے ذرائع نہیں تھے بہت ذرائع کم تھے. آج تو ماشاءاللہ اتنے ذرائع ہیں آپ میڈیا کے ذریعے علم دین حاصل کر سکتے ہیں. اگر آپ میڈیا یوز کر رہے ہیں تو بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ وہ چیزیں لیں کہ جس سے آپ کی زندگی سنورے
نہ کہ زندگی آپ کی خراب ہو. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, ہم ان چیزوں کو زیادہ لینے کی کوشش کرتے ہیں جس سے ہم جو ہیں وہ برائی کی طرف چلے جائیں اور اچھائی کی طرف ہم جانے کو قبول نہیں کرتے, ہم اپنا ذہن جو ہے نا اس کی طرف نہیں لگاتے. تو علم حاصل کرنا یہ بہت ضروری ہے, اور جیسے جیسے انسان کو عبادات اس پر لازم ہوتی رہیں تو اس کے بارے میں علم سیکھنا یہ بھی لازم و ضروری ہو جاتا ہے. العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ, کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. اب جو آپ نے سوالات پوچھے ہیں ان میں پہلا سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کو الٹی آ جاتی ہے روزے کی حالت میں, اب انسان اپنی کم علمی کی بنا پر یہ سمجھتا ہے کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا اور وہ پھر کھانا پینا شروع کر دیتا ہے. تو یاد رکھیے گا, روزے کی حالت میں اگر خود بخود الٹی آئے, چاہے وہ تھوڑی ہو چاہے وہ زیادہ ہو, روزہ آپ کا نہیں ٹوٹے گا. اگر آپ نے کم علمی کی بنا پر یہ سمجھ لیا کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے اور آپ نے کھانا پینا شروع کر دیا ہے, تو آپ کا روزہ تو ویسے توڑ دیا آپ نے, لیکن کم علمی کا بھی آپ کو گناہ ملے گا اور اس روزے کی بعد میں قضا بھی آپ کو کرنی ہوگی. اسی طرح روزے کی حالت میں اگر کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے تو خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے, تو اب بندہ یہ سمجھتا ہے کہ یار خون تو نکل گیا, لگتا ہے خون نکلنے سے نا میرا روزہ ٹوٹ گیا ہے, تو وہ کھانا پینا شروع کر دیتا ہے. تو یاد رکھیے گا, روزے کی حالت میں خون نکلنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. اور ڈرپ لگانے سے, اسی طرح ڈرپ اگر کسی شخص نے لگوائی ہے یا انجیکشن لگوایا ہے تو روزے کی حالت میں ڈرپ لگوانے سے, انجیکشن لگوانے سے روزہ بعض علماء کے نزدیک ٹوٹ جاتا ہے اور بعض علماء کہتے ہیں کہ روزہ نہیں ٹوٹتا. اب جو کہتے ہیں کہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے وہ یہ کہتی ہیں کہ ایک چیز کو آپ اپنے جسم کے اندر داخل کر رہے ہیں تو اس سے آپ کا روزہ ٹوٹ گیا ہے, کیونکہ اندر کسی بھی چیز کو داخل کرنے سے آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اور جو کہتی ہیں کہ روزہ نہیں ٹوٹا, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ معدے میں آپ وہ چیز نہیں پہنچا رہے بلکہ اپنے مسام کے ذریعے, اپنے منافذ کے ذریعے وہ چیز آپ اپنے جسم میں داخل نہیں کر رہے بلکہ مسام کے ذریعے اس ڈرپ کو آپ اندر لگوا رہے ہیں, تو آپ کا روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن احتیاطی مسئلہ اس میں یہ ہے کہ اگر روزے کی حالت میں کوئی ایسی ویکنیس ہو, کسی ایسا مطلب کہ انسان جو ہے وہ کمزور ہو گیا ہو, لاغر ہو گیا ہو, کہ اس کو معلوم ہے کہ اگر میں نے یہ انجیکشن نہ لیا تو میں روزے کو توڑ دوں گا, روزہ پورا نہیں کر سکوں گا, تو پھر علماء اکرام اجازت دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, آپ پھر اس کال پر عمل کرتے ہوئے انجیکشن لگوا لیں, آپ کو روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ ہٹا کٹا ہے, اس کو ضرورت نہیں ہے, اگر وہ چاہے تو افطار تک اپنا وقت گزار سکتا ہے, بعد میں بھی وہ انجیکشن یا ڈرپ وغیرہ لگوا سکتا ہے, اتنا وقت نکال سکتا ہے, تو علماء اکرام کہتے ہیں پھر آپ اس صورت میں انجیکشن یا ڈرپ نہ لگوائیں. تو یہ احتیاطی مسئلہ ہے. بہت شکریہ, بہت اچھے طریقے سے بریف کر دیے. ناظرین, یہاں پر ہم لوگ بریک لیں گے, اس سے پہلے جو ہے آپ اسپیشل آئی ہاسپٹل کا پیکیج ہے وہ بھی دیکھیں اور اس کے بعد بریک لیں. یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد عبادت رمضان کے ساتھ.